لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حج اور عمرے کی ترغیب دی ہے اور اسے چھوڑنے پر ہمیں وعید بھی دی ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ اعمال میں افضل عمل اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لانا ہے، پھر اس کے راستے میں نکلنا ہے، پھر گناہوں کی آلودگی سے پاک اور اچھائیوں سے بھرپور حج کا درجہ ہے۔ اس روایت کو امام بخاری اور امام مسلم دونوں نے روایت کیا ہے، یہ صحیح ہین میں موجود ہے، متفق علیہ روایت ہے۔ اس کے علاوہ صحیح مسلم میں ایک اور روایت آتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے اس گھر کا حج کیا اور جنسی باتوں میں انہماک اور نافرمانی سے بچا رہا تو وہ اپنے گناہوں سے اس دن کی طرح پاک ہو گیا جس دن اس کی ماں نے اسے جنا تھا۔ اسی طرح ارشاد ہوتا ہے، یہ بھی صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت ہے، متفق علیہ ہے، کہ گناہوں کی آلودگی سے پاک اور اچھائیوں سے بھرپور حج کی جزا بہشتی ہے۔ اسی طرح صحیح بخاری کی ایک روایت ہے کہ العمرۃ الی العمرۃ کفارۃ لما بینہما والحج المبرور لیس لہ جزاء الا الجنہ، کہ ایک عمرے کے بعد دوسرا عمرہ درمیانی کوتاہیوں کے لیے کفارہ ہے، اور حج مبرور یعنی وہ حج جو قبولیت کے درجے کو پہنچاؤ، مقبول حج ہو، اس کی جزا صرف بہشت ہے۔ جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حج اور عمرہ نہ کرنے اور اس بارے میں سستی روا رکھنے سے ڈرایا ہے، تو اس ضمن میں جو روایت آتی ہے جس کو مسند امام احمد میں روایت کیا گیا ہے کہ جو شخص حج نہیں کرتا اور اسے ضروری کام، بیماری یا ظالم حکومت کی رکاوٹ بھی نہیں ہے تو وہ چاہے یہودی مرے یا نصرانی، یعنی کہ جسے ہر طرح کی آسائش اور سہولت حاصل ہے اور کوئی چیز مانے نہیں ہے اور وہ پھر بھی حج نہ کرے، تو اس سلسلے میں یہ وعید آتی ہے۔ پھر حضرت علی کرم اللہ وجہ فرماتے ہیں کہ جس شخص کے پاس بیت اللہ تک جانے کا زادہ راہ اور سواری ہو اور اس پہ کوئی اس طرح کی ذمہ داری بھی نہ ہو جو اس کو روکے ہو، اور پھر بھی وہ حج نہ کرے، تو چاہے وہ یہودی ہو کر مرے یا نصرانی۔ سنن ترمذی میں اللہ عز و جل کا فرمان ہے، سورہ آل عمران کی آیت ہے، کہ اور اللہ کے لیے لوگوں پر حج کرنا ہے، اور جو اس کے لیے راستے کی استطاعت رکھتا ہے اور جو انکار کرے تو جان لینا چاہیے کہ اللہ جہان والوں سے بے نیاز ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، میں نے ارادہ کیا کہ شہروں میں اپنے آدمی بھیجوں کہ وہ ان لوگوں کو دیکھیں جن کے پاس وسعت ہے مگر انہوں نے حج نہیں کیا، تاکہ ان پر جزیہ لاگو کر دیں، اس لیے کہ مسلمان نہیں ہیں، یہ مسلمان نہیں ہیں۔ اس روایت کو سنن بیہقی میں، اسی طرح سنن سعید بن منصور میں روایت کیا گیا ہے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں۔